माशाअल्लाह मरकज़ मिल्लत इस्लामिया पाकिस्तान की मरकज़ मिल्लत इस्लामिया पाकिस्तान की मरकज़ी क़ियादत मुजाहिद अनथक मुजाहिद मिल्लत अज़ीम मजलिस स्कॉलर प्रोफेसर डॉक्टर नसरुल्लाह मुज़फ़्फ़र साहब रईस मरकज़ मिल्लत इस्लामिया पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ़ ला चुके हैं और ज़िला गुजरांवाले के चीफ ऑर्गेनाइज़र जनाब मदीर शोबा रफ़ाए आमा कारी मोहम्मद अमजद आसम साहब वो भी तशरीफ़ ला चुके हैं और इसी तरह हकीम कारी मोहम्मद हिसाब साजिद साहब मदीर शोबा तबलीग मरकज़ मिल्लत इस्लामिया पाकिस्तान प्रोफेसर उस्ताद साजिद साहब चीफ ऑर्गेनाइज़र फिरोज़वाला रोड जोन गुजरांवाला वो भी अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ़ ला चुके हैं। हम इनको दिल की अथा गहराइयों से अहलन व सहलन मरहबा कहते हैं और हमारे फैसलाबाद की जनजान हमारे अजीम कायद और लीडर फैसलाबाद के नायब अमीर मरकज़ी जमीयत अल-हिंद फैसलाबाद और इस मस्जिद के सदर जनाब अल्लामा अब्दुस्समद माज़ साहब वो भी हमारे दरमियान मौजूद हैं। हम उनको भी खुशामदीद कहते हैं और इसी तरह कुरान सुन्ना मूवमेंट के चेयरमैन फैसलाबाद के शेख सलीम रहमान साहब, हाजी मोहम्मद सदीक मदनपुरी साहब और मोहम्मद अमीन फारूकी साहब, मौलाना हाशिम रहीम साहब और इसी तरह हमारे सिटी के चीफ ऑर्गेनाइज़र आला मोहम्मद अरफान साहब और इसी तरह जनाब डॉक्टर मोहसिन रशीद साहब और सुहेल चौधरी साहब जो बूरेवाला से तशरीफ़ लाए हैं। हमारे अज़ीम मुबल्लिग़ बाबा तबलीग हज़रत मौलाना अब्दुल्ला गुरदासपुरी रहमतुल्लाह अलैह के पोते जनाब सुहेल चौधरी साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। हम उनको भी अहलन व सहलन मरहबा और ज़िला फैसलाबाद के हमारे नाज़िम तबलीग जनाब हज़रत मौलाना पीर सैयद लिकुम शाह साहब कैलानी हम उनको भी दिल की अथा गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। तहसील कामयावाले के चीफ ऑर्गेनाइज़र कारी अब्दुर्रहमान साहब वो भी हमारे दरमियान मौजूद हैं। हम उनको भी खुशामदीद कहते हैं। समुंदरी से हमारे चीफ ऑर्गेनाइज़र जनाब कारी ज़ियाउल्लाह साकी साहब हम उनको भी खुशामदीद कहते हैं। हमारे सिटी के चीफ ऑर्गेनाइज़र कारी हाशिम रहीम साहब वो भी हमारे दरमियान, बल्कि गलती हुई है मुझसे कि मुझे प्रोविजनल में मुंतकिल कर दिया गया। हमारे ज़िले के चीफ ऑर्गेनाइज़र आना मोहम्मद इरफान साहब हैं और सिटी के चीफ ऑर्गेनाइज़र जनाब हाशिम रहीम साहब हैं, वो तशरीफ़ लाए हैं। जनाब मोहतरम भाई असगर साहब जो दावत कुरान हदीस चैनल चला रहे हैं हम उनको भी खुशामदीद कहते हैं। भाई अबू बकर फारूकी साहब उनको भी दिल की अथा गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं और हमारे भाई जनाब हज़रत असरी साहब अजीज़ असरी साहब और हमारे तहसील के चीफ ऑर्गेनाइज़र कारी मदद सलीम खियालवी साहब हम उनको भी खुशामदीद कहते हैं। मुफ्ती तरह साहब तशरीफ़ लाए हैं, हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। इसी तरह हाजी मोहम्मद अनवर साहब और हाजी मोहम्मद अब्बास साहब और जनाब हमारे कारी मोहम्मद हनीफ रब्बानी साहब कमालाबादी और कारी मोहम्मद अब्बास साहब और हमारे PP 112 के चीफ ऑर्गेनाइज़र आज़म पहलवान साहब हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं, वो तशरीफ़ लाए हैं। और अब मैं खुतबा इस्तक़बालिया के लिए दावत दूँगा जनाब
علامہ عبدالسمد معاذ صاحب کو وہ چند منٹ کے لیے تشریف لائیں اور خطبہ استقبالیہ پیش فرمائیں۔ اور ہمارے تحصیل فیصل آباد کے مرکزیہ کے ناظم جناب سعید انصاری صاحب، ہم ان کو بھی خوش آمدید کرتے ہیں۔ جناب پروفیسر ڈاکٹر نصراللہ خان مظفر صاحب، مولانا محمد صدیق مدنپوری صاحب، مولانا شیخ سلیم الرحمان صاحب، برادر سہیل گرداسپوری، سیکرٹری جنرل ختم نبوت ریڈرز کلب پاکستان۔ ایک تو یہ جامع مسجد فردوس محمدی اہل حدیث فردوس کالونی جہاں پہ آپ تشریف فرما ہیں، ہم اس مسجد کے خادم ہیں۔ اس نسبت سے میں پروفیسر نصراللہ خان مظفر صاحب اور ان کے ساتھ تشریف لانے والے گجرات تعالیٰ سے مہمانان گرامی کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید ہیں۔ اور دوسری بات جو شاہ صاحب نے کہی کہ وہ ہماری مخالفت نہ کیجیے گا، تو یقیناً ہم یہاں لکھ چکے ہیں، بورڈ لگا ہوا ہے کہ اس مسجد میں کوئی ایسی ایکٹیویٹی نہیں ہوگی جو مرکزی جمعیت اہل حدیث کے نظم کے مقاصد کے منشور کے خلاف ہے۔ تو یہ جب بھائی یاسر شاہ نے پروگرام یہاں رکھا تو شاہ صاحب نے ہمیں بتایا، کچھ مرکز ملت اسلامیہ کے بارے میں بھی آگاہ کیا، تو خوشی ہوئی یہ سن کر کہ یہ احباب فلاح بہبود کے لیے، فلاح انسانیت کے لیے، اتحاد امت کے مقاصد سے یہ اپنی ایک تنظیم چھوٹی سی بڑی سی جہاں پہ بھی ہے، یہ چند دوستوں کو منظم کر رہے ہیں۔ اور شاہ صاحب بتائے ہمیں کہ ڈاکٹر نصراللہ خان مظفر صاحب خود بھی الحمدللہ جماعت کا ان پہ اعتماد ہے کہ یہ مرکزی جمعیت اہل حدیث گوجرانوالہ کے نائب امیر ہیں، دوسرے رفقا بھی اپنی اپنی جگہ پہ ذمہ دار ہیں۔ تو اس لیے ایسا کچھ نہیں ہے کہ یہ کوئی مرکزی جمعیت اہل حدیث کے متوازی جماعت قائم کی جا رہی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے جو ہمیں یاسر شاہ صاحب فرمائے۔ تو میں اس بنیاد پہ بھائی امجد آصف صاحب تو آج کے اس پروگرام سے پہلے سے ہی ہمارے ساتھ رابطے میں ہے، ہمارے غریب خانے کو بھی رونق بخشی ہے حضرت نے، تو اس نسبت سے مجھے مرکز ملت اسلامیہ کے قائدین کو خوش آمدید کہنے سے کوئی چیز نہیں روک سکتی ہے۔ اور ان کی نمائندگی میں یاسر صاحب یہاں پہ اگر کام کرتے ہیں، کوئی پلاننگ کرتے ہیں، کوئی منصوبہ بندی ظاہر کرتے ہیں، تو ہم یقیناً ان سے تعاون کرنے میں فخر محسوس کریں گے۔ اور اس کے علاوہ بھی مرکز ملت اسلامیہ کے منصوبین کارکنان کہیں بھی ہمیں اس قابل سمجھیں کہ ہم ان کے کام میں معاون بن سکتے ہیں، تو ہم انشاءاللہ اس میں خوشی محسوس کریں گے۔ مقرر مرکز ملت اسلامیہ کے قائدین ڈاکٹر نصراللہ خان مظفر، جناب محترم مولانا قاری امجد عاصم، جناب حکیم قاری اسحاق ساجد، پروفیسر عبدالستار ساجد، ان کو ہم دل کی گہرائی میں سے خوش آمدید۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کلا بل لا تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الخلق عیال اللہ، او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ سامعین محترم، یہ میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہے، اللہ کے فضل و رحمت سے، کہ آج میرے سامنے کوئی عام سامعین حضرات نہیں ہے، بلکہ میں اگر اپنے ایک ایک بزرگ، ایک ایک بھائی کا، ایک ایک دوست کا نام شمار کروں، کافی وقت بیت جائے، لیکن امام مالک رحمہ اللہ کے بقول من عرفنی فقد عرفنی، جو احباب مجھے جانتے ہیں وہ جانتے ہیں، ومن لم یعرفنی، اور جو نہیں جانتے اس بات کو سمجھ لیں کہ میں اللہ کے دین کا اور آپ احباب کا ایک خادم ہوں، اور مرکز ملت اسلامیہ کے حوالے سے چند باتیں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ کچھ لوگ، کچھ ہمارے احباب اس بات کو نوٹ کرتے رہے کہ مرکز ملت اسلامیہ ایک تنظیم ہے، لیکن میں اپنا پیغام ان بھائیوں تک پہنچا دینا چاہتا ہوں کہ مرکز ملت اسلامیہ پاکستان مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کی سرپرستی میں اور مرکزی جمعیت اہل حدیث سٹی گجرانوالہ کی قیادت میں اور مرکز ملت اسلامیہ یہ ایک رفاہی، فلاحی اور اصلاحی ادارہ ہے جو کسی بھی مذہبی، سیاسی، سماجی جماعت یا تنظیم